أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ میں آتا ہوں اللہ تعالیٰ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. خیرکم من تعلم القرآن وعلمه. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن کی تعلیم حاصل کرتا ہے اور قرآن کی تعلیم دیتا ہے. السلام علیکم. آج ایک نئے سبق کے ساتھ دوسرے سبق کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیم حا خا. آج ہم صرف تین حروف کی پریکٹس کریں گے. اب ہم پریکٹس کرتے ہیں. جیم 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 حا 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 خا. موٹا خا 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 خا. آج کا ہمارا سبق مکمل ہوا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ.